السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خير من يوتيوب شانل خوش آمدید. ایک بار پھر ایک نئی ویڈیو لے کر حاضر ہوئی ہے لیڈیز فینسی سوٹ. اسپیشل رمضان آفر ہے, کافی بہترین مال ہے, بہترین لوٹ ہے, ٹیکس کمپنی کا ہے. آپ خود مال وزٹ کریں, انشاءاللہ آپ کو بہت پیارا بہت اچھا لگے گا. مال آپ وزٹ کریں, اس کے کام چیک کریں, اس پہ کام ہوا ہے, بہت بہترین کام ہوا ہے, اس پہ بہت زیادہ بہترین لوٹ ہے. یہ جو پہلے آڈر کرے گا ان کو یہی مال ملے گا. ٹھیک ہے, آڈر کرنے کے لیے واٹس ایپ نمبر اسکرین پر دیا ہوا ہے, آپ اس پر رابطہ کر سکتے ہیں. ان کا کام چیک کریں, ماشاء اللہ بہت پیارے سوٹ ہیں. کم سے کم 50 پیس کا آڈر کرنا ہوگا. بلٹیم ٹرک یا بس اڈے کے ذریعے آپ کو بھیجوائیں گے. یہ کام چیک کریں, ان کا کم سے کم 50 پیس کا آڈر کرنا ہوگا. جس بھائی کو بھی چاہیے ہو پہلے آڈر کریں, جو بھی پہلے آڈر کرے گا ان کو یہی مال ملے گا. ٹھیک ہے, مال آپ وزٹ کریں. ماشاء اللہ بہترین نوٹ آئی ہوئی ہے. واٹس ایپ نمبر اسکرین پر دیا ہوا ہے, اس پر رابطہ کر سکتے ہیں.